इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले तो चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान बुज़दार, मैं आपको आज सबके सामने ख़ास मुबारक देना चाहता हूँ। मुबारक ये नहीं जो अभी आप समझ रहे हैं कि जो पैकेज अनाउंस किया इसकी मुबारक नहीं। मुबारक मैं चीफ मिनिस्टर साहब आपको और फिर आपकी जो टीम है, चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब, जिस तरह आपने ये बड़े बड़े कब्जा ग्रुप के महल गिराए हैं, मैं उसके लिए खास आपको मुबारक देना चाहता हूं। ये जो कब्जा ग्रुप, जो ये लानत है कब्जा ग्रुप्स की, गरीबों की जमीनें कब्जा करना, सबसे बेचारे जो हमारे मेहनत कश बैरून मुल्क पाकिस्तानी, वो मेहनत करके बेचारे अपने पैसे जोड़ के आके ज़मीन खरीदते हैं घर बनाने के लिए, उसके ऊपर कब्जा हो जाता है और फिर बेबस होते हैं लोग इन ताकतवर लोगों के सामने। तो जिस तरह मैंने बड़ा महल गिरते देखा, सबसे बड़ा लाहौर का कब्जा ग्रुप जिसकी पुश्त पे पिछड़ा वजीर आज़म और उसकी फैमिली खड़ी थी, जो उनके होते हुए ज़मीन कब्जा हो रही थी, बल्कि उन्होंने उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया। यानी कब्जा ग्रुप को कौन बचा रहा था? वजीर आज़म और उसकी हुकूमत। तो सोचेंगे बेचारे छोटे लोग क्या करेंगे। तो ये जो लोग कहते हैं ना तब्दीली क्या है, ये है तब्दीली। जब ये बड़े बड़े डाकुओं के ऊपर हाथ पड़ेगा, ये है तब्दीली। कभी कोई मुल्क आज तक तब्दील नहीं हुआ, ये सुन ले मेरी बात। कभी किसी मुल्क ने तरक्की नहीं की जिधर कानून की बालादस्ती नहीं हुई। जो भी दुनिया में मुल्क आगे बढ़ा है, अभी भी जो भी दुनिया में खुशहाल मुल्क हैं, दुनिया का नक्शा देख लें, एक एक मुल्क में जो एक चीज खुशहाली की एक सबसे बड़ी वजह होगी, वहां कानून की बालादस्ती है। कोई कानून के ऊपर नहीं। कोई बड़ा डाकू ये नहीं कह सकता कि जनाब मैं तुम्हारी गवर्नमेंट गिरा दूंगा जब तक मुझे एनआरओ नहीं दो। वहां कानून, और जब कानून की बालादस्ती होती है वही कौम ऊपर चलती है। हमारी मदीना की रियासत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था? इंसाफ कायम किया था। इंसाफ बुनियाद होती है खुशहाली की। तो चीफ मिनिस्टर साहब, मैंने तो ये ख़ास कहना था कि लोग समझते हैं कि जी देखें बड़ा शर्मीला सा चीफ मिनिस्टर है, कोई ज़्यादा तकरीरें नहीं करता, शहबाज शरीफ की तरह अरबों रुपया अपने इश्तिहारों पे अपने ऊपर नहीं खर्च करता, बड़े बड़े 40-40 गाड़ियों के कॉन्वॉय में नहीं फिरता। लेकिन ये असल काम है करने का। और आज साहिवाल में मुझे ख़ास तौर पे खुशी है कि हमने ये जो प्रोग्राम शुरू किया, ये चीफ मिनिस्टर साहब और हमने डिस्कस किया कि हम अब डिवीज़न बाय डिवीज़न जाएंगे और जो इलाके पीछे रह गए हैं, बारी बारी हमने एक इलाके को उठाना है और पूरी तरह, यानी उसकी हर तरह उस इलाके में तरक्की कैसे हम करवा सकते हैं। तो आज एक पूरा पैकेज लेके आए हम अपने साथ। चीफ मिनिस्टर साहब ने अपना पैकेज दिया है और इसमें बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें जो पहली दफ़ा साहिवाल में हुई। देखें, आम आदमी, सबसे ज़्यादा आम आदमी की ज़रूरियात क्या होती हैं? सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है आम आदमी को कि अगर उसके घर में बीमारी हो और उसके पास पैसा ना हो तो वो अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सके। जो सही तरह मुझे लगता है समझ नहीं आई, क्योंकि मैंने इतनी इस छोटे से ग्रुप में ताली बजते नहीं देखा। नहीं, अभी मैं बताऊं कि किस चीज़ पे बजनी चाहिए थी। फैसला ये हुआ है कि साहिवाल में सारे लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी 7.5 लाख की। और इसका मतलब कि किसी भी बेचारा गरीब मजदूर
جس کو سارا وقت مشکل پڑی ہوتی ہے کہ میں اپنے گھر میں جا کے تو میں اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکوں، اور جب اس کے گھر میں بیماری ہوتی ہے اور پھر وہ سوچتا ہے کہ میں اب اپنے گھر میں بچوں کو کھانا کھلاؤں یا میں جا کے علاج کرواؤں، یہ میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ یہ جب کسی بھی گھر میں یہ جب مسئلہ آتا ہے، وہ گھر اپنا سب سے مشکل وقت سے گزرتا ہے۔ دنیا کی ریسرچ شو کرتی ہے کہ جو گھرانے غربت کی لکیر سے اوپر بھی ہوتے ہیں، بیماری کی وجہ سے وہ غربت کی لکیر کے نیچے چلے جاتے ہیں۔ اور یہ شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنانے کی وجہ یہ تھی کہ کینسر کا علاج سب سے مہنگا ہے۔ تو تب میں نے سوچا کہ میں صاحب حیثیت تھا، مجھے اتنی مشکل پڑی اپنی والدہ کا علاج کروانے کے لیے، وہ جو بیچارے غریب گھرانوں میں گھر میں وہاں جب کینسر ہوتی ہے تو اس گھر کے اوپر کیا گزرتی ہے، کیونکہ کینسر کا تو بہت مہنگا علاج ہے۔ تو یہ جو ہیلتھ کارڈ شروع ہوا ہے ساہیوال سے، اور ڈی جی خان سب سے پنجاب کا غریب علاقہ ہے، ادھر سے شروع ہوا ہے تاکہ ان کو پہلے ہیلتھ انشورنس ملے، اور انشاءاللہ دسمبر تک سارے پنجاب کے لوگوں کے پاس ہیلتھ انشورنس آ جائے گی۔ تو یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ امیر ملکوں میں، ڈیولپڈ نیشنز کے اندر بھی یونیورسل ہیلتھ کوریج نہیں ہوتی۔ یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور میرا یہ ایمان ہے کہ جو ہمارا ملک بنا تھا اسلامی فلاحی ریاست، وہ اس ویژن کی طرف اب جا رہا ہے کہ عام آدمی کا سب سے پہلے علاج، اس کے بعد تعلیم۔ اب پورا زور دینا تعلیم کے اوپر ہم نے، اور تعلیم سید صاحب اس کے اوپر ہم نے خاص توجہ دینی ہے کہ جو عام آدمی سرکاری اسکولوں میں جس طرح کی تعلیم مل رہی ہے اس کو کیسے اپ گریڈ کرنا ہے۔ ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم ایک کورس سلیبس پاکستان میں لے کے آئیں گے۔ یہ اپریل میں جو فیڈرل گورنمنٹ اور ہم نے اپنے دو جو صوبے جدھر ہماری گورنمنٹ سے، اور اب تیسرا گلگت بلتستان، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ایک کورس سلیبس سب کے لیے ہو، یعنی انگلش، یہ نہیں کہ انگلش میڈیم، اردو میڈیم، دینی مدرسے، ایک ہی ملک میں 3 سلیبس چل رہے ہیں، 3 کلچر چل رہے ہیں ایک ہی ملک میں۔ تو انشاءاللہ ایک ہی سلیبس، کورس سلیبس سارے ملک میں اپریل سے شروع ہوگا۔ اس سے سب سے فائدہ ہوگا غریب گھرانے کے بچوں کو، اسکول کے بچوں کو اوپر آنے کے لیے ان کو موقع ملے گا۔ ابھی یہ موقع ہی نہیں مل سکتا کیونکہ ان کو وہ تعلیم ملتی ہے کہ وہ اوپر نہیں آ سکتے۔ تو یہ دوسری ہماری کوشش ہے۔ اور یہ جو ثانیہ نشتر نے احساس پروگرام کی آپ کو جو چیزیں بتائیں، میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ احساس پروگرام ہے کیا۔ دیکھیں، ہر ملک میں ایک لفظ انگریزی میں استعمال کرتے ہیں، سیفٹی نیٹ۔ یہ جو نچلا طبقہ ہے اس کے لیے، غریب لوگوں کے لیے، ہر ایک جو فلاحی ریاست ہے، مثلا ڈنمارک ہے، سویڈن ہے، ناروے، یورپ کے اندر بھی زیادہ تر ملکوں میں، انگلینڈ کے اندر ایک سیفٹی نیٹ ہوتا ہے کہ غریب آدمی اگر بیمار ہوتا ہے تو اس کو مفت علاج کی سہولت ہو۔ دوسرا کہ وہ بچوں کو تعلیم دے سکے، اگر اس کے پاس پیسہ نہیں تو مفت تعلیم اس کو بچوں کو ملنی چاہیے۔ تیسری چیز، وہ اس کے لیے حکومت روزگار کے موقع دے کہ اگر وہ بے روزگار ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی ایسا حکومت کے پاس پروگرامز ہونا چاہیے کہ وہ روزگار دے، جو کہ ابھی آپ کو ثانیہ نے بتایا کہ اور یہ کامیاب جوان کے سستے قرضے، جس طرح یہ ٹریکٹر دیے ہیں، یہ اس طرح کی گورنمنٹ کے پاس پروگرامز ہونے چاہیے سہولتیں دینے کے لیے جب کہ بے روزگاری ہو۔ تو اور پھر ٹیکنیکل ایجوکیشن۔ تو یہ پورا جو احساس پروگرام ہے، اس کا مطلب ہی سیفٹی نیٹ نچلے والے طبقے کو دینا۔ اور آج میں کل ٹی وی پروگرام دیکھ رہا تھا تو میں اس وقت لیبنان میں لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں، توڑ پھوڑ ہو رہی ہے،
یعنی ٹیئر گیس پھینکی جا رہی ہے. تو میں دیکھ رہا تھا کہ ان کا مطالبہ کیا ہے. ایک مطالبہ جو لوگ سڑکوں کے اوپر نکل کے مظاہرے کر رہے ہیں، ایک مطالبہ ان کا یہ ہے کہ جب وہاں کرونا کو روکنے کے لیے لاک ڈاؤن لگایا گیا لیبنان میں، تو گورنمنٹ نے جو پیسے بانٹے اس ٹائم پہ، انہوں نے کہا وہ پیسے صحیح نہیں بانٹے گئے، سیاسی بنیاد کے اوپر پیسے بانٹے گئے. اور وہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ منصفانہ اور شفافیت سے وہ پیسہ نہیں بانٹا گیا، اس لیے وہ سڑکوں پہ ہیں. ہم نے تھوڑے سے وقت میں اور یہ احساس پروگرام کے ذریعے ہم نے 180 ارب روپیہ بانٹا. 180 ارب روپیہ یہ جب لاک ڈاؤن لگا تھا، اور 180 ارب روپیہ بانٹا. ایک آدمی نے سارے پاکستان میں نہیں کیا کہ سیاسی بنیاد پہ پیسے بانٹے گئے. سب نے تسلیم کیا، ہمارے مخالفین نے تسلیم کیا. حیرت کی بات یہ ہے کہ سندھ میں جو ہمارا صوبہ نہیں ہے، وہاں سندھ کی آبادی سے زیادہ پیسے بانٹے گئے، حالانکہ پیپلز پارٹی کا صوبہ تھا، کیونکہ صرف اور صرف میرٹ کے اوپر ڈسٹریبیوشن ہوئی. تو یہ جو آپ کا بھی پروگرام ہے عثمان ڈار کامیاب جوان کا، اس میں جتنی میرٹ ہوگی اتنا یہ پروگرام کامیاب ہوگا. جو لوگوں کو آپ پیسے جو چیزیں بانٹیں گے، یہ جس طرح آپ نے یہ جو ٹریکٹرز کا کہا، اور جو آپ بھی باقی قرضے دے رہے ہیں تاکہ لوگ اپنی بزنسز شروع کر سکیں، تو اس کے اوپر مجھے پتہ ہے آپ کا سارا سسٹم، اور اس لیے مجھے اعتماد ہے کہ اس میں لوگ جو بھی اس کا فائدہ اٹھائیں گے وہ میرٹ کے اوپر، اس کے اندر کوئی کسی قسم کی سیاسی افیلیشن یا کوئی فیورٹزم نہیں ہوگی. اور یہی وجہ سے انشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت کامیاب ہوگا. اور میں جو امین اسلم جو آپ نے بھی کیا، ایک بات کر لو بات. سمجھ گیا یہ بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں ہماری کوششیں جو لوکل گورنمنٹ سسٹم بھی اب ہمارا تحریک انصاف لے کے آ رہی ہے، بالکل ایک نیا لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے. ساری اس کی کوششیں ہیں کہ جو پاور ہے وہ نیچے تک جائے یا ڈیوالو کرے. تو جتنی لوگوں کی سہولتیں ان کے گھروں میں مل سکتی ہیں، بلکہ گاؤں کی سطح پہ مل سکتی ہیں، شہروں کے اندر مل سکتی ہیں، اتنا ہی بہتر نظام ہوتا ہے. جو آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارا گورننس کا سسٹم لے کے آ رہے ہیں، جو نیا بلدیاتی نظام ہے، جو انشاءاللہ اسی سال جب الیکشن ہوں گے، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ جو زیادہ تر لوگوں کے مسئلے مسائل ہیں وہ ان کے گھروں میں حل ہوں گے. اور یہ جو آپ بات کر رہے ہیں انصاف کی، کیونکہ اس میں عدلیہ سے ہمیں کنسلٹ کرنا پڑتا ہے، یہ ایڈمنسٹریٹو ایشو نہیں ہے، یہ ہمیں عدلیہ سے کنسلٹ کرنا پڑے گا. ضرور ہم بات کریں گے. میرا اپنا بالکل آپ سے میں اگری کرتا ہوں اس چیز کے اوپر کہ لوگوں کو اتنی دور جانا نہیں چاہیے انصاف لینے کے لیے. ان کو جتنا بھی ڈیوالو کریں ہائی کورٹس تو اتنا. اور جو میں اب جو تیسری چیز کہنا چاہتا ہوں، امین اسلم نے جو بھی آپ سے باتیں کی، یہ بھی بہت اہم باتیں ہیں. پاکستان میں ہم نے کبھی ان چیزوں کے اوپر توجہ ہی نہیں دی. ماحولیات کسی نے پرواہ نہیں کی. میں جب چھوٹا سا تھا تو میں یہ چیچا وتی کے بڑا جنگل ہوتا تھا، یہاں میرے ماموں شکار پہ مجھے لایا کرتے تھے جب میں 8-9 سال کا تھا. مجھے تب سے یاد ہے بڑا گھنا جنگل تھا. آہستہ آہستہ سارے جنگل ہی ختم ہو گئے. بڑے بڑے جنگل تھے، بڑے بڑے درخت تھے. ٹمبر مافیا نے وہ چھانگا مانگا کے جنگل، اس میں سارے بڑے درخت چلے گئے. یہ دیپال پور میں جنگل تھا وہ گیا. میاں والی میں بہت بڑا جنگل تھا کندیاں، وہ ختم ہو گیا. تو اب جو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اب پھر سے پاکستان میں جنگلات اپنے اگا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ
पूरी तरह एक रिफॉरेस्टेशन, यानी एक जो 10 अरब 10 बिलियन ट्री सुनामी, ये अब इंटरनेशनल प्रोग्राम एक्नॉलेज किया जा रहा है। इसके ऊपर अब हम हर जगह, पहले तो वह सारे जंगल उनके ऊपर कब्जे हुए थे, तो वो कब्जा का तो आपको फिर से मैंने कह दिया कि उस्मान बुज़दार ने तो जहाद कर दिए कब्जे के ऊपर, तो इंशाअल्लाह जंगलात के भी सारे कब्जे छुड़ाएंगे। और उसके बाद एक बस तो अमीन असलम, एक तो ये बड़ा ज़बरदस्त आइडिया है कि हम पहले जो सीवरेज को वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बनाएंगे, जो कि आज जिसकी मैंने इनॉग्रेशन की है, कि यहाँ ये जो गंदा पानी हम अपने दरियाओं में फेंक देते हैं, हमारे वो नीचे जाके ग्राउंड वाटर में मिल जाता है, किसी ने आज तक परवाह नहीं की। एक पाकिस्तान का बनाया हुआ वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, वो जो जिसकी मैंने आज इनॉग्रेशन की है, जो कि 4 अरब का इंपोर्ट करें तो बनता है, जो 40 करोड़ का यहाँ लोकली बना हुआ है, और ये इंशाल्लाह हमने सारे पाकिस्तान की डिस्ट्रिक्ट्स में लेके जाना है। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे, क्योंकि आप पानी का आगे जाके मसले आ रहे हैं पाकिस्तान में, अभी भी आ रहे हैं, तो वो जो पानी है उसको ट्रीट करके, और वो जो पानी ट्रीट कर देंगे, वो फिर उससे जंगलों के अंदर, जंगल उगाने के अंदर वो पानी को इस्तेमाल करेंगे, तो वो पानी भी ग्राउंड वाटर या हमारा जो पीने का पानी उसे मुतासिर नहीं करेगा, और उस पानी से ट्रीट करके तो उसको हम अपने जो जंगलात, अब हम पूरी तरह कैंपेन करने लगे, ये जो जंगल आपके तबाह हो गए, इनको उगाने के लिए उस पानी को इस्तेमाल करेंगे। साथ साथ जो अमीन असलम ने बात दूसरी भी की कि ये बड़ा अफसोसनाक है कि सारे बाहर से कोयला इंपोर्ट करते हैं, वो सारा कोयला उधर से ट्रेन में आता है साहिवाल तक। उसूलों तो ये प्लांट अगर बनाना ही था कोयले के ऊपर पावर प्लांट, तो ये समुंदर, यानी समुंदर के पास बनाते ताकि इतनी दूर कोयला लाना ना पड़ता। लेकिन इसके हम जो स्टडी कर रहे हैं, बड़े बुरे माहौलियात के ऊपर असरात हैं, तो इसके ऊपर भी आगे स्ट्रेटजी बना रहे हैं। लेकिन कोशिश अब ये है कि यहाँ रिफॉरेस्टेशन, बहुत ज़्यादा आपके दरख्त उगाए जाएँ ताकि वो आपकी माहौल को, आपकी पोल्यूशन लेवल्स कम करें। जो आखिर में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, देखें, साहिवाल के लोगों के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, मुझे पता है आपको आपने ये सड़क की बात की, मैंने उनको कहा कि इसकी पूरी फीजिबिलिटी हमें दें, क्योंकि मैं ऐसे तो नहीं कह सकता, मुझे तो नहीं पता अभी तक जितने ज़्यादा आपने अनाउंस कर दिए हैं, जितने अरबों के प्रोजेक्ट्स, अब पता नहीं कि पैसा है भी, मैं ऐसे तो आपको अनाउंस ही करने लगा तालियां बजवाने के लिए, लेकिन जब मुझे पता चल जाएगा कि इनके पास ये फीजिबल है, पैसा है, तो मुझे पता है इस सड़क की बड़ी ज़रूरत है, बड़ा फ़ायदा होगा साहिवाल को। इंशाल्लाह ये इसको हम प्रायोरिटी बेसिस के ऊपर आपके लिए ये जो 2 सड़कों की बात की वो भी बनाएंगे। लेकिन जी और नहीं 3-4 चीज़ें नहीं, एक तीन चार चीज़ों के लिए टाइम नहीं है, एक होती तो मैं सुन लेता। अच्छा सुने बस एक मिनट सुने। देखिए जी, आखिर में इम्पॉर्टेंट ये है कि जो आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि यहाँ इंडस्ट्रियल स्टेट बनानी है आपके लिए। असल रोज़गार नौजवानों को इंडस्ट्रियल स्टेट से मिलेगा। इस वक्त पाकिस्तान को हम बड़ी देर के बाद इंडस्ट्रियलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह का करम है कि हमारी पॉलिसीज़ की वजह से आज फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, सियालकोट के अंदर इस वक्त टेक्सटाइल के लिए, टेक्सटाइल फैक्ट्रियों को वर्कर नहीं मिल रहा है, मजदूर नहीं मिल रहा है। सारी टेक्सटाइल हमारी इंडस्ट्रीज को चल पड़ी है, हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इंशाल्लाह उठ गई है। तो हमारी अब कोशिश ये है कि इंडस्ट्रियलाइज, और आपके लिए, इस इलाके के लिए वो इंडस्ट्री जो एग्रो बेस्ड है उसके ऊपर अब हम पूरा काम कर रहे हैं कि आपकी इंडस्ट्रियल स्टेट पूरी डेवलप करें। इसके लिए हम पूरा काम कर रहे हैं। ज़मीन का भी हमने निशानदेही कर ली है, और इंशाल्लाह जो ट्रांसफॉर्मेशन आएगी फैसलाबाद की, वो असल में जब आपकी ये इंडस्ट्रियल स्टेट काम करना शुरू करे। मैं और एग्रीकल्चर और ज़राअत के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक बड़ी पॉलिसी लेके आ रहे हैं हम, एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी। पहली दफ़ा
کیونکہ اس وقت ہم نے اپنی جو اصل چیز اس کو اٹھانی چاہیے تھی پاکستان میں، زراعت، اس کے اوپر توجہ ہی نہیں دی، نہ اس کے اوپر کوئی ریسرچ کی ہے۔ لیکن ہماری اس وقت خوش قسمتی یہ ہے کہ چائنا کے ساتھ اکنامک جو ہمارا سی پیک کا جو ان کے ساتھ اگریمنٹ یا سی پیک کے اندر اگریمنٹس چل رہی ہیں، اس کے اندر ہم نے اب ایگریکلچر کو، اپنی زراعت کو شامل کر لیا ہے۔ تو چائنا سے یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کی ریسرچ ہمارے سے بہت آگے نکل چکی ہے سیڈ ڈیولپمنٹ میں، لیکن خاص طور پہ لائف سٹاک، کیونکہ ساہیوال مشہور ہے، اپنی ساہیوال کی گائے مشہور ہے ہر جگہ، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو چائنا کے اندر جو ان کی گائے دودھ دیتی ہے وہ 6 گنا زیادہ ہے پاکستان سے۔ تو یہ سوچ لیں کہ ہم اپنی اگر ساہیوال کے اندر ہی یہیں شروع کر دیں، اپنی گائے کی کوالٹی امپروو کرنی شروع کر دیں، اور ہمیں پورا مدد کرنے کے لیے تیار ہے چائنا، تو آپ سوچ لیں کہ یہاں دودھ کی پروڈکشن کدھر پہنچ سکتی ہے۔ اور پھر دوسرا جو ہماری جو زراعت کے اندر جو چائنا کے اندر پروڈکشن ہے، ان کی جو پیداوار ہے گندم میں، باقی جو ان کی کراپس ہیں، وہ ہمارے سے کئی گنا زیادہ ہے۔ تو ہم نے اب پوری ٹیکنالوجی کی طرف جانا ہے اور پوری توجہ دینی ہے کہ اپنی زراعت کو ہم اٹھائیں، کیونکہ 60s کے بعد جب وہ میکسی پاک آئی تھی اور ریولوشن آئی تھی ہماری زراعت کے اندر، اس کے بعد کبھی بھی توجہ نہیں دی گئی۔ تو ایک طرف آپ کے لیے انڈسٹریل اسٹیٹ بنا رہے ہیں، دوسری طرف انشاءاللہ اپنی زراعت کے اوپر پورا زور لگائیں گے، اور انشاءاللہ ساہیوال وہ جگہ ہے، میں ویسے آپ کو آخر میں بات کر دوں، ساہیوال وہ جگہ ہے جو میں اپنی زندگی کا پہلا ریپرزینٹیٹیو کرکٹ میچ 16 سال کی عمر میں ساہیوال میں کھیلا تھا۔ شکریہ۔